बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। कुछ टाउट्स ने ये दावे करना शुरू कर दिए जब पता चला कि इमरान खान साहब की मुलाकात उनकी बहन के साथ हो जाएगी, और जब ये तय पा गया कि आज मुलाकात होगी, तो फिर जो सिस्टम है जो मुलाकात के लिए तय करता है पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ही करती है। आसिम मुनीर साहब की मर्ज़ी के बगैर तो होता नहीं है। तो जब ये अहकामात जारी होते हैं तो टाउटों को भी बता दिया जाता है, तो टाउट अपने अपने मुताबिक इसके ऊपर प्रोपेगेंडास भी शुरू करते हैं। जो उन्हें कहा जाता है, जो व्हाट्सएप उन्हें किए जाते हैं, उसके मुताबिक फिर वो लोग चलते हैं। तो यहाँ टाउट्स ये प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि ज़बाबंदी की एक शर्त है, यानी इमरान खान साहब की मुलाकात इस शर्त पे उनकी फैमिली या बहन के साथ करवाई जा रही है कि ज़बाबंदी रहेगी। अब देखें ना, टाउटों को ये पता नहीं चलता कि वो साथ ही साथ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कपड़े भी उतार रहे होते हैं और पाकिस्तान के अवाम उन्हें नंगा देख रहे होते हैं उस हमाम के अंदर, जहां मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट भी है और टाउट भी है और उनके सहूलतकार भी हैं। तो अवाम देख रहे होते हैं। यानी आप जब ये कहते हैं कि मुलाकात इस शर्त पर करवाएगी कि ज़बाबंदी है, तो फिर पाकिस्तान में आज़ादी इजहार राय तो रहा नहीं, ना कोई बुनियादी हकूक़ रहे। और आपने ये भी साबित कर दिया कि जनाब पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ही ये फैसले करती है, मुलाकातों की किसी और की कोई औकात नहीं है, वो तो वैसे भी किसी की नहीं है। तो टाउटों को मुंह की खानी पड़ गई जैसे ही इमरान खान साहब की बहन बाहर निकली और उन्होंने आकर बताया कि इमरान खान साहब ने जेल के अंदर बैठकर क्या कहा। अब ज़रा इमरान खान साहब के अपने एक्स अकाउंट के ऊपर जो उनका स्टेटमेंट जारी हुआ, ये स्टेटमेंट आपका सुनना बहुत ज़रूरी है। इसमें बहुत सारे पैगामात हैं और बड़ी क्लैरिटी है। ज़रा ये सुने कि इमरान खान साहब ने क्या कहा। टाउटों के मुताबिक डील हो गई थी। टाउट ये कह रहे थे कि डील हो गई है, इमरान खान साहब जेल से कोई बयान जारी नहीं करेंगे, मुलाकात हो जाएगी, ये टाउट कह रहे थे। अब डील के बाद इमरान खान साहब का स्टेटमेंट कैसा है जरा सुने। आसिम मुनीर एक ज़हनी मरीज है, ऐ प्याजे, ये पड़ी आपकी डील। टाउटों का बयानिया पहले जुमले में बढ़ गया। आसिम मुनीर एक ज़हनी मरीज है जिसकी इखलाकी पस्ती की वजह से पाकिस्तान में आइन और कानून मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुके हैं और किसी भी पाकिस्तानी के बुनियादी इंसानी हकूक़ अब महफूज नहीं रहे। मुझे और मेरी अहलिया को आसिम मुनीर के हुक्म पर झूठे मुकदमात में जेल में रखा गया और शदीद तरीन ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है। मुझे मुकम्मल तौर पर एक सेल में बंद करके कैद तन्हाई में डाला हुआ है। 4 हफ्ते तक मेरी किसी एक इंसान से भी मुलाकात नहीं हुई और बैरूनी दुनिया से बिल्कुल बेखबर रखा गया। जेल मैनुअल के मुताबिक दी जाने वाली हमारी बुनियादी ज़रूरियात भी ख़त्म कर दी गई। अब बैरूनी दुनिया की मालूमात से बेखबर रखा गया। बुनियादी ज़रूरियात के लिए जो चीज़ें वो भी ख़त्म कर दी गई। तो फिर इमरान खान साहब को तो नहीं पता कि 27वीं आईनी तरमीम में इन्होंने क्या कारनामे किए हैं। ये तो इमरान खान साहब अगली दफ़ा बताएंगे। ताहयात इस्तस्ना वाली वाहयात हरकत पे इमरान खान साहब का क्या मौक़िफ़ है, आज वो मौक़िफ़ नहीं आया अभी तक। जब ताहयाती के ऊपर, इस वाहयाती के ऊपर इमरान खान साहब का मौक़िफ़ आएगा, तब आपको पता चलेगा कि खान साहब इस पर क्या कहते हैं। जब ये पता चलेगा कि आईनी अदालत किस तरीके से बनाई गई है और किस किस्म की कार्रवाइयाँ डाली गई हैं, तो तब एक और मौक़िफ़ आएगा। हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पहले मेरी सियासी साथियों से मुलाकात पर पाबंदी लगाई गई और अब वकला और अहले खाना से मुलाकातें भी बंद कर दी गई। इंसानी हकूक़ का कोई भी चार्टर उठाकर देख लें, ज़हनी तशद्दुद भी टॉर्चर ही कहलाता है और जिस्मानी तशद्दुद से भी ज़्यादा संगीन अमल समझा जाता है। मेरी हमशीरा नौरीन नियाज़ी को सड़क पर घसीटा गया सिर्फ इसलिए कि वो मुझसे मुलाकात का जायज़ हक मांग रही थी। ये सिर्फ आसिम मुनीर जैसा शख्स ही कर सकता है। उसने डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी बुजुर्ग कैंसर सर्वाइवर को सियासी इंतकाम की गर्ज से जेल में डाला हुआ, मेरी अहलिया बुशरा बेगम को सिर्फ मुझ पर दबाव डालने के लिए कैद किया हुआ। उनके बच्चों से भी उनकी मुलाकात नहीं करने दी जा रही। इनको तमाम सहूलियात से महरूम रखा गया है। इन सब मिसालों से इस शख्स की ज़हनी सतह का अंदाज़ा होता है। कैद तन्हाई काटना इंतहाई तकलीफ दे अमल है, लेकिन मैं ये सिर्फ अपनी कौम की खातिर बर्दाश्त कर रहा हूँ। इमरान खान ने फिर कहा कि कौम की खातिर मैं ये मार खा रहा हूँ। मैंने 10 मरतबा आपको बताया कि इमरान खान मार अपने लिए नहीं खा रहा, वो इस कौम के लिए मार खा रहा है। उसकी ज़िंदगी बड़ी शानदार है। इमरान खान अपनी ज़िंदगी जो बाकी बची है ना, सिर्फ सेल्फियाँ खिंचवाने में गुजर जाए तो लोग जितना प्यार करते हैं ना, एक लम्हे के लिए वो तन्हा ना हो। इमरान खान अगर पूरी दुनिया का चक्कर एक लगा लेना तो दुनिया उसको सर और आंखों के ऊपर बिठाए। उसको अपने लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ पे है? प्रॉब्लम है पाकिस्तानी कौम के लिए, उसके लिए वो कुर्बानी दे रहा है। मैं अपनी कौम के लिए ये तकलीफ़ बर्दाश्त कर रहा हूँ कैद तन्हाई की। जब तक कौम खुद गुलामी की जंजीरें नहीं तोड़ती, पाकिस्तान पर मुसल्लत माफियात ऐसे ही उसका इस्तेहसाल करते रहेंगे।
ایکسٹینشن مافیا، لینڈ مافیا، چینی مافیا، مینڈیٹ چور مافیا، ہر ایک اس قوم کو تب تک غلام بنا کر رکھے گا جب تک یہ قوم خود اٹھ کر کھڑی نہیں ہو جاتی۔ آپ آج ان کے غلام ہیں، آپ کی نسلیں ان کی نسلوں کی غلام ہوں گی۔ اگر اس چکر کو توڑنا ہے تو قوم کو خود غلامی کی زنجیریں توڑ کر حقیقی آزادی کے لیے کھڑا ہونا ہے۔ دیکھیں، میں اگر غلام ہوں نا نواز شریف کا، تو آٹومیٹکلی میرے بچے مریم نواز کے غلام ہو جائیں گے، ان کے بچے جو ہیں وہ مریم نواز کے بچوں کے غلام ہو جائیں گے۔ تو ایک عام پاکستانی سوچے نا کہ کیا وہ غلامی پسند کرتا ہے اپنے بچوں کے لیے؟ کیا اس نے غلام پیدا کیے یا اس کی اولاد کو رب نے غلام پیدا کیا ہے؟ رب نے تو انہیں آزاد پیدا کیا، تو پھر آپ اپنے بچوں کو غلام چھوڑ کر کیوں جاتے ہیں؟ یہ وہ سوال ہے جو عمران خان صاحب کو یہ تکلیف برداشت کروا رہا ہے۔ قوم کھڑی ہو جائے گی ایک دن۔ آگے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وکٹ کے دونوں جانب کھیلنے والوں کی میری پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایسے لوگ تحریک انصاف کے میر صادق اور میر جعفر ہیں۔ NDU یہ نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کی ورکشاپ میں تحریک انصاف کے لوگوں کی شرکت شرمناک ہے۔ ایک جانب ہم لوگ ہر قسم کی سختیاں برداشت کر رہے ہیں، تو دوسری جانب جب ہمارے ہی لوگ ہم پر ظلم ڈھانے والوں سے سماجی تعلقات بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں تو مجھے انتہائی تکلیف ہوتی ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے کہا۔ میں ہمیشہ کہتا آیا ہوں کہ اپنے ہی لوگوں پر ڈرون اٹیکس اور ملٹری آپریشن سے دہشت گردی مزید بڑھتی ہے۔ عاصم منیر کی پالیسیاں اس ملک کے لیے تباہ کن ہیں۔ اس ہی کی پالیسی کی بدولت آج ملک میں دہشت گردی کا ناسور ہے اور یہ بے قابو ہے، جس پر مجھے انتہائی دکھ ہے۔ اس کو اپنے ملک کے مفادات کی رتی برابر بھی پرواہ نہیں ہے۔ یہ جو کچھ کر رہا ہے محض مغربی دنیا کی خوشنودی کے لیے کر رہا ہے۔ افغانستان کے ساتھ آگ کو جان بوجھ کر بھڑکایا۔ اس کا مقصد ہے کہ اسے انٹرنیشنل مجاہد سمجھا جائے۔ اس نے پہلے افغانیوں کو دمکایا، پھر مہاجرین کو ملک سے دھکے دے کر باہر نکالا، ان پر ڈرون حملے کیے، جس کے اثرات پاکستان میں دہشت گردی بڑھنے کی صورت میں آئے۔ اس شخص نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملک کو دہشت گردی کی بھینٹ چڑھا دیا ہے۔ سہیل آفریدی قابل تعریف ہے کیونکہ جبر کے اس ماحول میں وہ مفاہمت کی بجائے مزاحمت کو ترجیح دے رہا ہے۔ سہیل آفریدی کو پیغام دیتا ہوں کہ وہ فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلتا رہے۔ اس ملک میں کوئی قانون اور آئین نہیں ہے۔ قانون صرف تحریک انصاف کے لیے حرکت میں آتا ہے، ورنہ ہر کوئی اس سے مبرہ ہے۔ سہیل آفریدی جو بھی کر رہا ہے اسے جاری رکھے، میں اس کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ گورنر راج کی دھمکیاں لگانے والے کل کی بجائے آج لگا لیں اور پھر دیکھیں کہ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ محمود اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں۔ وہ جمہوریت پسند اور اصول پرست لوگ ہیں۔ مجھے حیرت ہے کہ اب تک ان کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ تحریک انصاف کی پارلیمانی جماعت کو ہدایت کرتا ہوں کہ اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کے سامنے اس معاملے پر احتجاج کریں تاکہ ان کا اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ اس کے علاوہ موجودہ نظام مخالف کسی بھی قسم کی تحریک کے لیے جو بھی کال تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے دی جائے، تمام تحریک انصاف اس پر عمل کرے۔ اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ، ذرا دوسرا حصہ جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو ہے، لیکن اس میں جو NDU کے حوالے سے بات کی، اس میں عادل بازئی نے ایک سٹیٹمنٹ دیا۔ اس نے کہا میں عمران خان صاحب کا سپاہی ہوں اور عمران خان ہی کا وفادار ہوں۔ ہمیں عمران خان صاحب نے ہی پارٹی اور پارلیمانی ڈسپلن کا پابند بنایا۔ NDU میں ہم خود نہیں گئے، ہمیں پارلیمانی پارٹی نے ہمارے نام دیے اور وہاں بھجوایا۔ ہم ان کی ہدایت پر گئے تھے اور اس سے پہلے بھی لوگ جاتے رہے ہیں۔ اگر پارٹی یہ پالیسی بنا لیتی اور واضح کر دیتی تو ہم کبھی بھی نہ جاتے اور ہم یہ گستاخی نہ کرتے۔ ہماری رسائی عمران خان صاحب تک نہیں ہے، ہمارا موقف وہاں تک نہیں پہنچ پا رہا۔ یہ انہوں نے کہا جی کہ ہم کبھی بھی نہ جاتے، عاصم منیر صاحب سے ملاقات نہ کرتے، یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، ہمیں تو پارٹی نے کہا تھا۔ یہ عادل بازئی صاحب نے کہا، باقی لوگ بھی ایسی بات کریں گے۔ لیکن دیکھیں نا، جب عمران خان صاحب کی عاصم منیر صاحب سے لڑائی ہو رہی ہے اور وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اور میری بیوی کو عاصم منیر ہی مار رہا ہے، ہماری پارٹی کو عاصم منیر نے ہی مارا ہے، عاصم منیر نے ہی ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے، تو پھر عاصم منیر کے ساتھ جب آپ اٹینڈ کریں گے کوئی بھی ایونٹس یا ان کے ساتھ سوشلائز ہوں گے تو عمران خان صاحب کے کاز کو پھر نقصان ہوگا۔ یا تو عمران خان صاحب نے ڈیل کرنی ہو نا، تو آپ رستہ بنائیں، ملاقاتیں کر کے بات چیت کریں کہ سر آئیں، آپ بیٹھے کوئی رستہ نکالیں، سر چھوڑ دیں عمران کو، ترلا منت آپ نے کرنا ہو۔ آپ کو یاد ہے جب نون لیگ کا برا وقت چل رہا تھا تو جنرل باجوہ نے اسی قسم کی ایک میٹنگ کے اندر جب بلایا تو خواجہ آصف پانی کی بوتل لے کر وہاں کھڑے ہو گئے جنرل باجوہ کے رستے میں، اور PMLN کے لوگوں نے جنرل باجوہ کو گھیر لیا تھا اور منتیں ترلے کر کے جنرل باجوہ کا دل نرم کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ تو اگر یہی کام PTI نے کرنا ہے تو پھر عمران خان کو جیل کاٹنے کی کیا ضرورت ہے اور اتنی تکلیف برداشت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ دوسری جو چیزیں عمران خان صاحب نے کہی کہ پولیٹیکل کمیٹی ختم کر رہا ہوں۔ سلمان اکرم راجہ کے پاس اختیار ہے کہ وہ ایک نئی مختصر کمیٹی بنائیں
جو سیاسی حکمت عملی وضع کرے اور اس پر عمل درآمد کروائے۔ شاہد خٹک کو قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کا پارلیمانی لیڈر نامزد کرتا ہوں۔ پاکستان بار کے انتخابات میں تحریک انصاف متحد ہو کر ان امیدواروں کی بھرپور حمایت کرے جنہیں سلمان اکرم راجہ اور حامد خان نامزد کریں گے۔ خیبر پختونخوا کے جو وکلا کے معاملات ہیں وہ سارے سہیل افریدی صاحب اس کا خود جائزہ لیں اور بہتری کے لیے ضروری فیصلے کریں۔ پھر کسانوں کے بارے میں انہوں نے کہا کہ معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے زراعت، اس کا موجودہ جو صورتحال ہے پریشان کن ہے، کسانوں کے حقوق پر جس طرح ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اس پر مجھے بہت افسوس ہے۔ یہ جناب عمران خان صاحب کے سٹیٹمنٹ کے دونوں حصے ہیں۔ تو ٹاؤٹوں کو منہ کی کھانی پڑی ایک بار پھر، کیونکہ عمران خان صاحب نے کوئی ڈیل نہیں کی تھی ملاقات کے لیے۔ یہ لوگ کہانیاں سنا رہے تھے کہ جناب ڈیل ہو گئی ملاقات کے لیے اور کوئی بیان باہر نہیں آئے گا، تو جناب بیان تو آ گیا باہر اور وہ سب نے سن بھی لیا۔ دیگر کچھ اور لوگ بھی ہیں، ان کے نام بھی آ گئے ہیں جو لوگ گئے تھے NDU میں، اور ابھی ان کی صفائیاں بھی آ جائیں گی کچھ دیر میں۔ لیکن جو لوگ گئے وہاں پہ اس میں مشال یوسفزئی ہیں، سینیٹر سریا بی بی ہیں، شائستہ کھوسہ ہیں، نادیہ کھرل ہیں، عادل بازئی ہیں، شاہ احد کھٹک ہیں، آصف محمود ہیں، شیر علی افریدی ہیں، عمیر نیازی ہیں، ثناء اللہ مستی خیل ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے شرکت وغیرہ کی تھی، اور یعنی اب ان کی بھی سٹیٹمنٹ آ جائے گی، پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے کیوں شرکت کی۔ وجہ تو وہی سمجھ آ رہی ہے جو عادل بازئی نے کہی، لیکن یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ آپ کرتے ہیں نا تو کنفیوژن پیدا تو ہوتی ہے، اور لوگوں کو بہت تکلیف بھی ہوئی تھی اس سارے معاملے میں۔ ناظرین، ایک اور خبر ہے کہ نواز شریف صاحب نے نیا بیانیہ چلا دیا۔ بیانیہ وہ یہ چلوا رہے ہیں اپنے قریبی صحافیوں اور دوستوں کے ذریعے سے کہ نواز شریف تو چاہتا ہے کہ عمران خان باہر آ جائے جیل سے۔ یعنی پوری کی پوری نون لیگ دن رات عمران خان کو گالی دیتی ہے، بدتمیزی کرتی ہے۔ پوری کی پوری نون لیگ روزانہ کی بنیاد کے اوپر عمران خان صاحب کے خلاف مقدمہ پیش کرتی ہے۔ نون لیگ روزانہ کی بنیاد کے اوپر عمران خان صاحب کو سخت سے سخت سزا دینے اور کبھی بھی جیل سے باہر نہ نکالنے کا اندیا دیتی ہے، جبکہ نواز شریف صاحب اپنے درباریوں کے ذریعے سے یہ خبر باہر نکلوا رہے ہیں کہ جناب میں تو چاہتا ہوں کہ عمران خان آزاد ہو جائے۔ یہ لوگ روٹی کو چوچی کہتے ہیں میاں صاحب، لوگ پاگل ہیں۔ اب آپ نے ایک غلطی کر دی، اچھے خاصے آپ جوتے پالش کر رہے تھے، آپ نے اڑتے ہوئے تیر کے سامنے آنا پسند فرما لیا، تو اب آپ جانے اور تیر جانے، عمران خان کو آپ بیچ میں کیوں لاتے ہیں؟ تھوڑے دن پہلے تو میاں صاحب آپ کہتے مکافات عمل ہے، عمران خان کو لانے والوں کا نہیں جناب سب کا قصور ہے، وہ جو لے کر آئے ان کو بھی ٹانگ دو۔ تھوڑے دن پہلے تو آپ بڑے انقلابی بنے ہوئے تھے، اب آپ کہتے ہیں جناب عمران خان کو آپ باہر نکالنا چاہتے ہیں۔ میاں صاحب خبر وہی ہے جو آپ کے اندرونی سورسز بتاتے ہیں، آپ کے بہت قریبی لوگوں سے ہمیں پتہ چلا ہے کہ آپ کی خواہش ایک ہی ہے کہ کسی طرح پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا عاصم منیر صاحب آپ کو عمران خان صاحب سے مستقل چھٹکارا دلوائیں۔ خواہش آپ کی یہی ہے۔ میاں صاحب عمران خان تو دور کی بات ہے، یاسمین راشد کو آپ نے آج تک باہر نہیں آنے دیا۔ جب یاسمین راشد صاحبہ کو گرفتار کیا گیا تھا تو چند مہینے کے بعد ان کو رہائی مل گئی تھی، لیکن میاں صاحب کی خواہش کے اوپر یاسمین راشد صاحبہ کو دوبارہ گرفتار کیا گیا کیونکہ وہ حلقے میں جاتی اور اپنی کمپین کھڑی کرتی اور نواز شریف کے لیے مشکل ہوتا، وہ نواز شریف وہاں سے الیکشن لڑتا ہے۔ تو نواز شریف صاحب نے تو ایک کینسر زدہ خاتون کو آج تک باہر نہیں آنے دیا کہ وہ باہر آئے گی اور میرے سے میری جعلی فارم 47 کے اوپر جیتی ہوئی سیٹ واپس چھین لے گی۔ تو عمران خان تو بہت دور کی بات ہے، آپ نے تو کینسر کی پیشنٹ ایک خاتون جو 70 سال سے زائد ان کی عمر ہے، میاں صاحب آپ نے تو انہیں معاف نہیں کیا، تو آپ اپنے درباریوں کے ذریعے سے زیادہ وہ سکے سوترے بننے کی کوشش نہ کریں، قوم کو پتہ ہے جو آپ نے کیا ہے۔ ناظرین، سہیل افریدی کی ایک ملاقات ہوئی امریکی کونسل جنرل سے، اس پہ ایک سٹیٹمنٹ بھی جاری ہوا ہے کونسلیٹ پشاور کی جانب سے، اور اس کے اندر کہتے ہیں جی بڑی امپورٹنٹ ڈسکشن ہوئی ہے کرائم کے اوپر، ٹیررزم کے اوپر، اور آپس میں مل کر کام کرنے کے حوالے سے، اور کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ جناب معدنیات کے معاملات ہیں یا انڈسٹری کے معاملات ہیں یا تعمیراتی یا جو پروجیکٹس ہیں ان کے حوالے سے کوئی معاملات ہیں، تو وہ خیبر پختونخوا کی حکومت وہ کرنا چاہتی ہے امریکہ کے ساتھ بات چیت کری، تو دس از گڈ۔ اگر پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ ڈائریکٹلی ڈیل کرتی ہے جا کے امریکہ کے ساتھ تو یہ بہت اچھا ہے، کوئی بھی صوبائی حکومت خود ڈیل کرتی ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن فوج کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ جائے اور جا کر سیاستدانوں کے یا عوامی نمائندے کے حق کو مارتے ہوئے خود سے ڈیلیں کرتی پھرے کہ جناب ہم آپ کو معدنیات دیں گے، ہم آپ کو یہ والی چیز دیں گے، ہم آپ کو وہ والی سہولت دیں گے، دہشت گردی کے خلاف ہم یہ۔ فوج کا کام نہیں ہے بھئی، اگر دہشت گردی کے خلاف امریکہ سے کوئی مدد چاہیے تو وہاں خواجہ آصف جائے گا نا، بے شک جعلی وزیر دفاع ہے لیکن وہی جائے گا، وہی جا کر بات کرے گا۔
ख्वाजा आसिफ को जाना होगा, वजीर दाखिला मिल सकता है, वजीर खारजा मिल सकता है, वजीर दिफा मिल सकता है। मेन दो लोग हैं, वजीर दिफा और वजीर खारजा। वजीर आजम मिल सकता है, लेकिन ये आर्मी चीफ का मिलना, फील्ड मार्शल का, बाकी लोगों का, ये गैर जरूरी है। ये एक्सरसाइज नहीं होनी चाहिए, यानी ये मुनासिब नहीं है, कोई तरीकाकार नहीं है। अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को मुल्क चलाना चाहिए, तो ये अच्छी बात है। एक और बड़ा पॉजिटिव काम जो सुहेल अफरीदी ने किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बड़ा अच्छा काम किया है। कम उम्र होने के बावजूद तजर्बाकारों से ज्यादा समझदार सुहेल अफरीदी साबित हो रहे हैं और सबसे ज्यादा सियासी नुक्ता नजर से बेहतर साबित हो रहे हैं। पहले उन्होंने जरगा किया जिसमें सारी सियासी जमातों को बुलाकर उन्होंने ऑन बोर्ड लिया, और अब एनएफसी के मामले पर, यानी एनएफसी का अवार्ड होने जा रहा है, उसमें खैबर पख्तूनख्वा को उसका हिस्सा मिलेगा, तो इस पे उन्होंने अपोजिशन को अपने साथ बिठाकर फैसला किया। पीपल्स पार्टी, जेयूआई, तमाम अरकान जितनी पॉलिटिकल पार्टीज के हैं उन सबको बुलाया और सूबे के मुश्तरका मफादात के हवाले से जो मालियाती हुकूक हैं सूबे के, उनको लेकर अफरीदी साहब ने बातचीत की और सबको एतमाद में लिया, और अपोजिशन जो है वो भी इसके अंदर जाकर शामिल हुई। कितनी अच्छी बात है। पंजाब में तो मरियम नवाज शक्ल नहीं देखना चाहती अपने इत्तेहादियों की भी, सिंध में भी ऐसे ही है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में भारी अक्सरियत होने के बावजूद सुहेल अफरीदी सबको ऑन बोर्ड लेकर चलता है। ये है जमहूरियत और ये है सियासी तरीक़ाकार, क्योंकि एक स्टूडेंट यूनियन से एक तालिब इल्म उठकर आया है तो उसकी ट्रेनिंग अच्छी है और एक जमहूरी तरीके से वो चल रहा है। नादरीन, ये एक और खबर है। खबर आप देखें, पाकिस्तान में तजारती खसारे में इजाफा हो गया। ये तजारती खसारा क्या होता है? जो आप पाकिस्तान से बाहर एक्सपोर्ट करते हैं और जो इंपोर्ट करते हैं, इसके बीच में जो रकम का फर्क होता है उसे तजारती खसारा कहते हैं। यानी वो मुल्क हमेशा फायदे में होता है जो ज्यादा चीजें अपने मुल्क से बनाकर बाहर भेज रहा है और कम चीजें बाहर से उसके मुल्क में आ रही हैं, तो वो मुनाफे में जा रहा होता है, उसको तजारती फायदा हो रहा होता है, मुनाफा हो रहा होता है। खसारा ये होता है कि आप बाहर से जो सामान मंगा रहे हैं वो 100 रुपए का है और आप बाहर जो भिजवा रहे हैं वो 30 रुपए का है, तो आप 70 रुपए खसारे में आ गए। तो पाकिस्तान जो है वो खसारे में रहता है और ये खसारा बढ़ता ही चला जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान एक्सपोर्ट्स नहीं कर पा रहा। पाकिस्तान में इंडस्ट्री लगातार बंद होती जा रही है। टेक्सटाइल की हमारी सबसे बड़ी इंडस्ट्री है, वो लोग बैठकर बता चुके हैं कि जनाब हमारी 100 से ज्यादा मिलें मजीद बंद हो गई हैं, हम काम ही नहीं कर पा रहे। छोटे यूनिट तो बहुत पहले बंद हो गए थे, तो एक्सपोर्ट्स हो गई फारिग। अब ऐसी सूरत हाल में जुलाई से लेकर नवंबर तक, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, ये 5 महीनों के अंदर, इन 5 महीनों में पाकिस्तान का जो तजारती खसारा है उसमें 37.17% तक इजाफा हो गया। ये बहुत बड़ा इजाफा है, यानी ये पाकिस्तान की पसली तोड़ने वाली चीज है ये जो हुई है। एक और बड़ी खौफनाक खबर आई है नाज़रीन, और इस खबर के ऊपर बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं और ये बैनुल-अक़वामी सतह पे पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी जग हसाई हुई है। ये डाटा इकोनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट थिंक टैंक, ये इनका डाटा है और बैनुल-अक़वामी सतह पे ये काम करते हैं, पूरी दुनिया का डाटा इकट्ठा करते हैं। अब इन्होंने एक डाटा जारी किया जिसमें ये बता रहे हैं कि गवर्नेंस के मसाइल किस मुल्क में ज्यादा हैं। अब जरा आप चेक करें कि पाकिस्तान की हालत क्या है। टोटल 120 पॉइंट है, जिसको जितने ज्यादा पॉइंट मिलेंगे उसकी उतनी बुरी हालत है। 120 पॉइंट में से पाकिस्तान ने 109 पॉइंट हासिल किए हैं। 109 पॉइंट 120 में से, ये पाकिस्तान की हालत है। इंडिया ने 71 पॉइंट हासिल किए हैं, यानी वो बहुत बेहतर है पाकिस्तान से। बांग्लादेश में भी इनकलाब है, बेड़े ही गर्क हुआ पड़ा है, 95 पॉइंट उन्होंने हासिल किए हैं। वियतनाम 48 पॉइंट हासिल किए हैं। तुर्की ने 74वें नंबर पे, तो पाकिस्तान 109वें नंबर पे पहुंच गया 120 में से। 120 पॉइंट्स में से 109 पे पाकिस्तान पहुंच गया। बेड़े ही गर्क कर दिया पाकिस्तान की गवर्नेंस का इस हुकूमत ने, और ये डाटा इस बात की गवाही दे रहा है। इसमें क्या क्या चीजें नोट की जाती हैं? वॉइस एंड अकाउंटेबिलिटी, एहतसाब का निज़ाम, बोलने की ताकत, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, सियासी इस्तेकाम है ही नहीं, एब्सेंस ऑफ वायलेंस, यानी यहाँ पे तशद्दुद नहीं होना चाहिए, तशद्दुद तो बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में। गवर्नमेंट इफेक्टिवनेस, ये भी नहीं है पाकिस्तान में, गवर्नमेंट इफेक्टिव है ही नहीं। रेगुलेटरी अथॉरिटी एंड देयर क्वालिटी, कोई चक्कर नहीं है। रूल ऑफ लॉ बिल्कुल ही